ایمان کا. اسلام کا تعلق انسان کے ظواہر سے اور ایمان کا تعلق انسان کے باطن سے. اسلام انسان کے ظواہر سے زبان سے اقرار کیا کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیا تو یہ انسان کیا ہے؟ مسلمان ہے. لیکن مرحلے ایمان میں یہ داخل نہیں ہے. اور ایمان کا تعلق انسان کے دل سے ظواہر سے نہیں ہے. ایمان کا آپ اقرار نہیں کر سکتا بلکہ ایمان کا تعلق انسان کے دل سے. اسی لیے یہ ایمان اور اسلام کا فرق قرآن نے ہی بتا دیا کہ جب عرب رسول اسلام پر اسلام قبول کرنے کے بعد آ کے رسول سے کہا وخالف العرب آمنا قل لم تؤمنوا بل ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبهم. یہ عرب جنہوں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد رسول اسلام کی خدمت میں حاضر ہو کے کہا یا رسول اللہ ہم نے ایمان لایا, تو خدا نے رسول اسلام سے کہا رسول یہ جو آپ کے پاس آئے ہوئے جو ایمان پہ اقرار کر رہا ہے دعوت کر رہا ہے ان سے کہہ دو ولیکن قل ان سے کہہ دو ان سے کہہ دو کہ تم لوگوں نے ایمان نہیں لایا ولیکن قولوا اسلمنا بلکہ اس طرح سے کہے کہ ہم نے اسلام قبول کیا ہے. عمل کریں اپنے اعضاء سے ظاہر کریں اس انسان کو کیا کہتے ہیں ہم؟ مؤمن کہتا ہے. بس مؤمن وہ انسان ہے جو دین اسلام کے فرامین کو تسلیم کرنے کے بعد اس پر عمل کریں. اگر ہم اس دین اسلام کے فرامین کو تسلیم کرنے کے بعد اگر ہم عملی میدان میں اگر ہم سگر ہیں تو ہم مرحلے ایمان پہ نہیں ہیں, ہم مومن نہیں ہیں. مومن ہونا آسان بات نہیں ہے, انسان ہونا آسان ہے, مشکل نہیں ہے. خدا نے اس کو شکل صورت کے لحاظ سے حیوان سے اس کو فرق کر کے خلق کیا ہے, تو ظاہر سب کہتے ہیں کہ انسان ہے, لیکن مومن بننا مشکل ہے. مومن مولا امیر المومنین اسی ایمان کی تشریح اور تعریف کس طرح کی کہا؟ قال ایمان اقرار باللسان. ایمان زبان سے اقرار کا نام ہے. اگر انسان زبان سے اقرار کی یہ مسلمان بھی ہیں اور مرحلے ایمان میں یہ داخل بھی ہوا. وہ تصدیق بالجنان دل سے اس پہ تصدیق کرنا یقین کرنا, وہ عمل بالارکان اور اپنے اعضاء و جواری سے عمل کر کے دنیا والوں کو دکھا دینا کہ میں مومن ہوں. نماز مومن ہے, روزہ رکھ کے دنیا والوں کو دکھا دے ہم مومن ہیں, اعمال خیر کر کے دکھائے دنیا والوں کو کہ ہم کیا ہے؟ مومن ہیں. بس انسان اقرار کرے اگر دل سے اس پہ یقین نہ ہو. اسی ایمان کی مومن کی علامتوں میں سے ایک علامت یہی ہے, یقین ہے. چونکہ علم اور ہے, عمل کچھ اور ہے, یقین کچھ اور ہے. جب پیغمبر اسلام نے تو میں ابھی بتا سکتا ہوں کہ آپ کے اصحاب میں سے کتنے جہنمی ہیں اور کتنے جنتی ہیں. کہا رسول اسلام نے بس خاموش. یہ ہے مرحلہ یقین. مومن اس طرح سے ہوں ساری رات ہم خوب خدا کے بجائے دنیا کی محبت میں کس طرح سے ہم دنیا کو جمع کریں, کس طرح سے ہم مال جمع کریں, کس طرح سے ہم اپنے پراپرٹی کو اضافہ کریں, اس طرح اگر ہم ساری رات گزار دیں یہ مومن کی علامت نہیں ہے. درود پڑھیں محمد و آل محمد. ایک اسلام ایک ایمان. اسلام
کو تسلیم کرنے والے مسلمان، اور یہی مسلمان تسلیم کے بعد ان احکامات پر عمل کریں تو وہ ہوگا مومن، اور اسی مومن کے لیے خدا نے جنت کی بشارت دی، اسی مومن کے لیے خدا نے جنت کی بشارت اسی مومن کے لیے دیا ہے، مسلمانوں کے لیے فقط نہیں ہے. تو ہمیں بھی چاہیں کہ مرحلے اسلام سے گزر کے مرحلے ایمان میں داخل ہوں، اور جب ہم مومن بنیں تو مومن کی علامت یہ ہے کہ ہم یقین رکھیں خدا پر، اور خدا کے حساب و کتاب پر ہمیں یقین ہو تو کوئی بھی مومن گناہ کی طرف جا ہی نہیں سکتا. اگر مومن بنے تو اس کے دل میں کوئی خوف نہیں ہوگا. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. کوئی پریشانی نہیں ہے مومن کے لیے، کوئی خوف نہیں ہے مومن کے لیے. خدا کہہ رہا ہے اگر مرحلے ایمان میں اگر کوئی انسان داخل ہوا ہو، اگر مرحلے ایمان میں داخل ہونے کے بعد اس مومن کے لیے نہ پریشانی ہے نہ کوئی غم ہے، کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ اس مومن کے لیے سب پر اس کے لیے کیا فوقیت ہے. وانتم الاعلون، تمہیں بلندی عطا کیا خدا نے، تمہیں عزت دیا ہے، تمہیں شرف دیا ہے. اگر عزت چاہیے، اگر مقام چاہتے ہو، یہ مقام و عزت دنیا داری کی وجہ سے کسی انسان کو نہیں ملے گا. قوم و قبیلے کی قدرت دکھا کر اگر چاہتے ہو کہ عزت حاصل کرے، مقام حاصل کرے، یہ بول ہے انسان کی. ممکن ہے کسی انسان طاقت کے ذریعے سے، دولت کے ذریعے سے اگر کسی مقام پر اگر پہنچے تو کچھ دنوں کے لیے ہیں، لیکن اس کے بعد اس کے لیے زوال ہیں. لیکن وہ مقام اور وہ عزت اور وہ شخصیت جو انسان ایمان کی مراحل طے کرنے کے بعد خدا اسے عطا کرتا ہے، وہ انسان مرنے کے بعد بھی اس کے لیے کیا ہے، وہی مقام عزت باقی رکھتا ہے. کوشش کریں ہم بھی مسلمان ہیں مومن ہیں جوانوں، کہ ہم یہ کوشش کریں کہ ہم اگر عزت حاصل کرنا ہو، اگر ہم باعزت زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اگر ہم با مقام زندگی گزارنا چاہتے ہیں، لوگ ہماری عزت کریں، لوگ ہماری تعریف کریں، تو ہم اگلی میدان میں مراحل ایمان کو تو ہی کریں، ہم ابن کردار کے ذریعے سے خدا سے عزت حاصل کریں، خدا سے مقام حاصل کریں. دنیا میں آپ دیکھیں جتنے بھی مسلم ممالک ہیں، جو مرحلہ ایمان سے گزارا، جو عملی میدان میں دنیا پہ ثابت کر دیا کہ خدا پر ہمیں ایمان ہے اور خدا پر ہمیں یقین ہے، پوری دنیا ہماری مخالف ہو ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. تو خدا نے انہیں اتنا عزت دیا ہے کہ اس وقت دنیا کے سپر طاقت جو دنیاوی حوالے سے، ٹیکنالوجی کے حوالے سے دنیا یہ سمجھتی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کے مقابل میں کوئی نہیں ہے، لیکن جنہوں نے خدا پر یقین رکھا، جنہوں نے خدا پر ایمان رکھا، خدا نے اتنی عزت دیا ہے کہ کل کی آج کی خبریں ہیں کہ آج امریکہ میں ان کی نیندیں حرام ہے وائٹ ہاؤس میں، اس لیے کہ امریکہ کے سب سے سپر پاور جو جاسوسی طیارہ تھا، ان کو پاسداران انقلاب اسلامی نے اتار کے ایران میں رکھ دیا. محمد وآل محمد صلوات. آج وائٹ ہاؤس میں اسرائیل پریشان ہیں، دو تین دنوں سے خبریں آپ سن چل رہے ہیں، سب پریشان ہیں کس طرح ایران نے، چونکہ یہ ڈرون حملے کی جاسوسی تیاروں میں اس سے پاور کو کوئی تیارہ نہیں تھا، اور اس قدر پاور تھی اس کے اندر، اور اتنی بلندی پر، اور اتنی بلندی سے ہمارے گاڑی کی جو نمبر پلیٹ ہے وہ بھی وہ لکھتا تھا، وہاں پر دیکھ سکتا تھا. اس تیارے کو ایران نے ریموٹ کنٹرول کے ذریعے سے کنٹرول کی. یہ کون سی طاقت تھی؟ یہ طاقت خدائی طاقت ہے، یہ طاقت ایمان کی طاقت ہے. ہم دنیا کو دیکھ کر ہم خائف نہ ہوں، ہمارے دل میں خوف نہ ہو، ہمارے دل میں خوف ایمان ہو. تو یہی طاقت جو آج جمہوری اسلامی ایران کو دیا ہے، یہی طاقت ہمیں بھی دے سکتا ہے خدا. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ
دنیا کو دیکھ کر اہل دنیا کو دیکھ کر ہم پریشان نہ ہو. جس انسان کے دل میں ایمان ہے، جس انسان کے دل میں خدا پر یقین ہے، وہ دنیا کی اس ٹیکنالوجی کو دیکھ کر پریشان نہیں ہوتا. اور اس قدر ثابت قدم آپ دیکھیں، اتنی پابندی ہونے کے باوجود اقتصادی ایران پر پرواہ نہیں ہے اہل ایران کو. کون ہے وہ؟ وہی ہے جس کے دل میں خوف خدا ہے، جس کے دل میں خوف آل محمد ہے. ہمیں بھی چاہے ہر ہر اس کی یہ آزاداری ہے سید شہدا، یہ کسی کی بس ہی نہیں ہے کہ ہم بچے کے طور پر منائے کہ ہر بار محرم آئے حسین کی مجلس منائے اور چلے جائے، بلکہ اس انقلاب سید شہدا سے ہم درس حاصل کریں. انقلاب کربلا عرض کیا، انقلاب کربلا انقلاب کردار ہے جوانوں. ہم اپنے اس محرم کی مجالسوں سے اپنے اندر ایک انقلاب لائے، ہم نے دلوں میں یہ کوشش نہ کریں اپنے اندر چھوڑ کے. ہم اپنے اندر اتنے خباثتیں رکھے دل کے اندر اور ہم چاہے کہ معاشرے میں تبدیلی لائے، یہ ناممکن ہے. اس کی آرزو یہ کی ہے، اس کے اندر انقلاب ہو، اس کی آرزو کیا ہے؟ جس قوم میں شہادت کا کلچر اگر ہو، وہ قوم کبھی بھی ذلیل و خوار نہیں ہو سکتا. ہم شہادت کی کیا ہے وارث، وارثوں کے ماننے والے ہیں. ہمارے ہر ائمہ کیا ہے شہید ہوا ہے، اور ائمہ کے چاہنے والوں کا ہر ایک یہی آرزو تھا کہ ہم شہید ہو. یہی جوان جو اصحاب سنجو یقین کی علامت کے مراحل بیان کر رہے تھے، آخر کار رسول اسلام سے اس نے سوال کیا، رسول نے پوچھا اے جوان تمہاری آرزو کیا ہے؟ اگر جو ایمان نہ ہو تو کہتے ہیں رسول اللہ مجھے بہترین وکیل بنائے. وہ جوان جس نے کہا کہ میں یقین کی حالت میں سوال کیا ہے، جب رسول اسلام نے اس سے کہا اے جوان تو بتا تمہارا آخری آرزو تمنا کیا ہے، کہا یا رسول اللہ میرا آخری آرزو تمنا یہ ہے کہ میں دین اسلام میں راہ خدا میں بھی شہید ہو. شہادت ہمارا ورثہ ہے. اس منزل شہادت پر انسان پہنچ نہیں سکتا جب تک انسان اپنے اندر انقلاب نہ لائے، اپنے کردار کو جب تک انسان درست نہ کرے اس وقت تک منزل شہادت پر پہنچ نہیں سکتا. کربلا یہی درس دیتا ہے انقلاب کا، انقلاب کردار کا. آپ دیکھیں کربلا میں جتنے بھی رسول نواسے رسول کے ساتھ شہید ہوئے ہیں، زہیر کو دیکھیں جو ابتدا میں حسین کے ساتھ شامل ہونا نہیں چاہ رہا تھا، لیکن ایک ہی اس شم میں ہدایت کی جھلک میں زہیر ابن قین کو تبدیل کیا اور شہادت کے منزل پر فائز ہوا. اور یہی کربلا ہے اور یہی اصحاب حسین ہیں. وہی وہب ہے جو عیسائی تھا، اسی شم میں ہدایت کی وجہ سے اس نے اپنے اندر ایک انقلاب لایا، کہا کہ اس وقت اگر خدا چاہتا ہو، اگر اس وقت اگر آخرت کو سنوارنا ہے تو ایک ہی راہ ہے، وہ راہ کیا ہے؟ سید شہدا کا قربان. اس نے اپنے اندر تبدیلی لائی اور شہادت کے منزل پر. اور اسی طرح وہ شخص جس نے اس راہ کربلا میں اس قافلے کو روک کر اس کربلا کی منزل تک پہنچایا تھا، وہ اور خدا نے فرصت دیتا خدا ہر انسان کو، ایک جرم پر خدا فوراً سزا نہیں دیتا، انسان کو ڈھیل دیتا ہے. ممکن ہے یہ نوٹ آیا، یہ اور ہے ایک رات کی مہلت حسین نے مانگی، یہ اور کے لیے کیا ہے؟ اور کے اندر تبدیلی کے لیے سبب بنی یہ رات. اور نے دیکھا کہ میں جہنم اور جنت کے دونوں راستوں کے درمیان میں کھڑا ہوں، اب میں جنت جاؤں یا جہنم چلا جاؤں، لیکن ایک لحظے میں ایک فکر میں اس کے اندر ایک تبدیلی لائے، اور اس نے لشکر ابن زیاد کو چھوڑ دیا، جہنم کو چھوڑ کے وہ گناہگار آ کے حسین کے قدموں میں گر پڑے، اور اتنا مقام پایا آزاداروں. اگر ہر انسان اپنے اندر انقلاب لائے، جو مقام خدا نے حر کو دیا ہے وہ مقام آپ کو بھی دے گا،
یہ اتنا مقام ہم کو دیا کہ کس نسبت سے اکثر علماء بیان کرتا ہے اگر ہر کی بخشش اور ہر کی ہدایت کے سبب بنی ہے تو ایک سبب ہے، وہ سبب کیا ہے؟ احترام آل محمد، احترام فاطمہ الزہرا. جب ہر نے حسین کے اور زلجلہ کے لگام پکڑ کے روک دیا تو حسین نے کہا سکل ارکنو اے ہر تمہاری ماں تم پر ماتم کریں، تو وہاں پر ہر نے کہا تھا حسین تیری ماں زہرا ہے، میں بھی نام دے سکتا. بس یہ ایک احترام ہے، نہیں شاید یہی ہوگا احترام. اتنا مقام ہر کو دیا، شہادت اسے نصیب ہوئی، بخشش ہوئی، لیکن ایسا مقام جو رومال سیدہ فاطمہ زہرا کے تھے وہی رومال حسین نے ہر کے سر پہ باندھ کے کہہ دیا ہے ہر تو نے جس میری ماں کے احترام کیا ہے تمہیں اپنی ماں کا ایک تحفہ رومال ہے وہی تیرے پیشانی پہ باندھ دیتا ہوں. خزاداروں، جوانوں، تیری ماں کا مچھو جیل ماں ہے محرم میں پہلا شروع گرس لیکن یا نماز کوشن میں دری یا جب پولیسا مطی ناجوں کا دینے جو خیر پی یا نانا مقسم کی محرم آشورہ بس محرم چھم بنت بلا بلکہ محرمی آباس تو بھی محرمی چیز بلا چھم محرمی یکم محرمی نا اصنا آشور کنی من بوم اگر یا نماز دست دست نرے مصیبت ابتدا صبح آشوری کے تو اصنا آشور تکن لیکن اصل محرمی آغاز اگر مصیبت آغاز سو سندس نرم حسین دنیا دید شہید سو بن زلا مصیبت آغاز سو بن سوی آغاز سو مصیبت بہم مصیبت گیر ہو زینب کو مناسی سمبر بس اصل آشور جب حسین یہ دنیا ہی نر شہید سو بن زلا دنیای شم پیوین دنیای خانون پیوین گاسی اگر مصیبت چی کن زست نرین پنای حامسای و درومین سوزن تسلیم این من دوی سور گل سن زست نرین دوی تسلیم این ده خواتین کن سوز دیمی آستی بول تسلیم این ده دنیا سر زمین کن بدای تسلیم I'm gonna make you mine.
Yeah.